کے چیئرمین پی سی بی شہریار خان اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. کیسی کرو نہیں فوکس اس لیے ہوتا ہے کہ آپ کو جانچتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ آپ کا کنڈکٹ کیسا ہے, آپ ملک کے لیے, ملک کی عزت آپ کتنی بلند کر رہے ہو, اس چیز پر لوگوں کا فوکس ہوتا ہے. لوگ پاکستان کو آپ کے بیہیویئر, آپ کے کنڈکٹ کی وجہ سے پہچانتے ہیں. تو آپ پہ یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. میں نے کہا ہے مجھے فخر ہے اس بات کا کہ ہم انگلستان ابھی ہو کے آئیں, ہم آسٹریلیا بھی ہو کے آئیں, نیوزی لینڈ ہو کے آئیں, تینوں جگہ سے مجھے وہاں کے چیئرمین جو ہیں آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, انگلینڈ کے خط آئے کہ جی آپ کی ٹیم ہارے یا جیتے لیکن ان کا کنڈکٹ بہت بہترین رہا ہے. مصباح الحق کو اوارڈ ملا ہے بیہیویئر کا, اسپرٹ آف کرکٹ کا. تعلیم کی کمی کی وجہ سے کھلاڑی دھوکے میں آ جاتے ہیں, یہ کہا گیا ان کے جانب سے. پانچ کھلاڑیوں میں تین سینئر اور دو جونیئر شامل ہیں.